मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आज हम बात करेंगे हासिदीन के बारे में, जो लोग हसद करते हैं। तो जो लोग हसद करते हैं ना, उनके ऊपर ये 5 मुसीबतें बहुत जल्दी आ जाती हैं। अब वो 5 मुसीबतें कौन कौन सी हैं, बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप समाअत करिएगा। सुनने के बाद आपके दिल में खौफ तारी हो जाएगा। जी हाँ, बहुत सारे लोगों का ऐसा मिजाज होता है और वो ऐसे होते हैं कि किसी के घर को देखकर, किसी की गाड़ी को देखकर, किसी के दौलत को देख करके, किसी की सेहत को देख करके, किसी की औलाद को देख करके और किसी के इल्म को देख करके, किसी के मर्तबे को देख करके लोग हसद का शिकार हो जाते हैं और हसद करने लगते हैं। और जो लोग हसद करते हैं ना, आइएगा उनके ऊपर वो 5 मुसीबतें कौन कौन सी आती हैं, एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं। इसे बड़ी ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप सुनिएगा। अबू दाऊद शरीफ के अंदर हदीस पाक है। पहली जो मुसीबत होती है वो ये होती है कि हासिद के, जो बंदा हसद करता है ना, किसी से जलता है, हसद करता है, उसके आमाल बर्बाद हो जाते हैं। पहली मुसीबत यानी आमाल क्या हो जाते हैं, जाये हो जाते हैं, उसके आमाल बर्बाद हो जाते हैं। आइएगा हदीस पाक मैं आपकी खिदमत में रखूं। अबू दाऊद शरीफ के अंदर हदीस पाक है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हसद नेकियों को इस तरह खा जाता है जिस तरह आग लकड़ी को खा जाती है। जिस तरीके से आग लकड़ी को जलाकर खाक कर देती है, इसी तरीके से हसद भी उस इंसान की नेकियों को खा जाता है। यानी हसद करने वाला खुद नेक अमल करे या ना करे, मगर किसी की नेमत देखकर जलने से उसके आमाल बर्बाद हो जाते हैं। अरे भाई, अल्लाह तबारक व तआला ने सामने वाले बंदे को नेमत से नवाजा। किसने नवाजा? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने। अब आप अल्लाह की दी हुई नेमत पर हसद कर रहे हैं, तो इसका मतलब यह है कि आप अल्लाह के फैसले से नाराज हैं। तो इसलिए आपके ऊपर यह मुसीबत आती है कि आपकी जितनी भी नेकियां हैं, जितने भी नेक अमाल हैं, वो सारे के सारे क्या है, बर्बाद हो जाते हैं। इसलिए आप कभी भी किसी से हसद मत करना। अल्लाह तबारक व तआला किसी को अगर नेमत से नवाजे, घर से, मकान से, गाड़ी से, दौलत से, सेहत से, रुतबे से नवाजे, तो कभी भी उसके किसी भी रुतबे को देखकर, किसी भी चीज को देख करके हसद नहीं करना है, बल्कि आपको खुश होना है और अल्लाह की बारगाह में दुआ करना है। ठीक है, लेकिन हसद नहीं करना है। नंबर 2, दूसरी मुसीबत क्या आती है? दूसरी मुसीबत आती है कि हसद करने वाले शख्स का दिल का सुकून छिन जाता है। जी हां, आपने देखा होगा जो हासिद होता है ना, वो हमेशा परेशान ही रहता है, हमेशा टेंशन में ही रहता है, हमेशा गम में ही रहता है। इहयाउल उलूम जिल्द नंबर 3 में हजरत इमाम मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाहि ताला अलैहि फरमाते कि हासिद हमेशा गमगीन रहता है, क्योंकि वो शख्स दूसरों की नेमतें उसे जलाती रहती हैं और वो दूसरों की नेमतों को देख देख करके जलता रहता है, इसलिए वो हमेशा गम में मुब्तला रहता है। और जो इंसान हमेशा गम में रहता है तो उसके दिल का जो सुकून है ना, वो छिन जाता है। तो दूसरी मुसीबत क्या है कि हासिद का सुकून, दिल का सुकून छिन जाना, दिल का सुकून चले जाना। तो इसलिए कभी भी किसी से हसद आपको नहीं करना है। नंबर 3, तीसरे नंबर पर आता है अल्लाह की नाराजी और अल्लाह तबारक व तआला की लानत उस बंदे पर होती है जो किसी से हसद करता है। क्यों? कुरान मुकद्दस के अंदर सूरह निसा में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, अम यहसुदून अन्नास अला मा आताहुमुल्लाहु मिन फज़लिही, क्या ये लोग लोगों से हसद करते हैं उस पर जो अल्लाह ने उन्हें अपने फजल से अता फरमाया। मतलब अल्लाह तबारक व तआला ने जो नेमत उस बंदे को दी, उस पर लोग हसद कर रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि हसद करने वाला दर हकीकत मेरे फैसले पर नाराज होता है। तो जो बंदा अल्लाह रब्बुल इज्जत के फैसले पर नाराज होता है ना, तो उसके आमाल बर्बाद कर दिए जाते हैं और उसके ऊपर लानत हुआ करती है। तो इसलिए कभी भी किसी शख्स को दौलत मिले, मकान मिले, मर्तबा मिले या इल्म मिले, जो औलाद या उसको सेहत मिले, जो कुछ भी हो उसके पास अल्लाह ने नवाजा है ना, उसे देखकर कभी भी आपको हसद नहीं करना है।
حسد آپ کو نہیں کرنا ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ حسد کا شکار ہیں، اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ ہمیں جو ہے پریشان نظر آتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ حضرت ہمارے گھر میں برکت نہیں ہو رہی، پھر کہتے ہیں حضرت ہم بہت زیادہ پریشان ہیں، ہمارا دل بہت زیادہ گھبرا رہا ہے۔ تو اس لیے یہ ساری چیزیں آپ کو نظر میں رکھنا ہے، حسد نہیں کرنا کسی سے بھی، ٹھیک ہے۔ نمبر 4، برکت کا اٹھ جانا، یہ بھی ایک بہت بڑی مصیبت ہے۔ حسد کرنے والے کے اوپر کیا ہے، یہ بھی بہت بڑی مصیبت ہوتی ہے کہ برکت ختم ہو جاتی ہے، یعنی برکت اٹھ جاتی ہے۔ برکت کا مطلب جیسے کہ کنز العمال کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حاسد کے رزق میں کبھی برکت نہیں آتی۔ کیا ارشاد فرمایا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ جو شخص حسد کرتا نا تو اس کے رزق میں کبھی برکت نہیں ہوتی ہے، کیونکہ وہ اللہ کے فیصلے پر راضی نہیں ہوتا ہے۔ اللہ کے فیصلے پر کیا ہے، وہ راضی نہیں ہوتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ حسد دل سے برکت بھی اٹھا دیتا ہے، مال سے برکت بھی ختم کر دیتا ہے، اور وقت سے برکت بھی چلی جاتی ہے، اور صحت میں کمی آنے لگتی ہے، یعنی وہ صحت کے اعتبار سے کمزور ہونے لگتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے، جب کوئی انسان کسی سے حسد کرے، ہر وقت غم میں رہے، ہر وقت ٹینشن میں رہے، یار اسے کیسے مل گیا، اسے اتنی جلدی کیسے کامیابی مل گئی، یہ ایسے اس نے کیسے کر لیا، تو اس کے دماغ میں وہی ٹینشن چلتی رہتی ہے، کیونکہ وہ حسد کا شکار ہو چکا ہے۔ ٹھیک ہے بھائی، اللہ رب العزت نے اسے نعمت سے نوازا ہے، لیکن آپ اس سے حسد کرنے لگے، آپ حسد کی آگ میں جلنے لگے، تو اس سے کیا ہے، جب ٹینشن ہوتی ہے نا تو اس ٹینشن میں انسان کی صحت بھی کمزور ہونے لگتی ہے، وقت سے برکت بھی اٹھ جاتی ہے، مال سے برکت بھی اٹھ جاتی ہے، رزق سے برکت اٹھ جاتی ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے رسول کا یہ فرمان ہے کہ رزق میں حاسد کے کبھی برکت نہیں ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ چار مصیبتیں ہو گئی۔ اب پانچویں مصیبت جو حسد کرنے والے کے اوپر آتی ہے نا، وہ یہ ہے کہ حسد کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب میں بہت جلدی مبتلا ہو جاتا ہے۔ جی ہاں، حسد کرنے والے کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب بھی آتا ہے۔ دیکھیے گا احیاء العلوم جلد نمبر 3 کے اندر حضرت امام محمد غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیان فرماتے ہیں کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا کہ حاسد انسان سب سے پہلے اپنی سزا خود پاتا ہے، سب سے پہلے وہ اپنی ہی سزا میں اپنی سزا خود پا لیتا ہے۔ کیسے؟ یعنی وہ جل جل کر خود ہی تباہ ہونے لگتا ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ جو انسان کسی سے بغض و حسد رکھتا ہے نا تو وہ کیا ہے، جل جل کر خود ہی تباہ ہو جاتا ہے، اس کا چہرہ مرجھا جاتا ہے، اس کا مزاج چڑچڑا ہو جاتا ہے، وہ خود اپنی زندگی عذاب بنا لیتا ہے۔ تو آپ نے دیکھا ہوگا جو حسد کرنے والے لوگ ہوتے ہیں نا، انہیں آپ دیکھیں گا وہ کبھی خوش نہیں رہتے ہیں، کبھی خوش نہیں رہتے ہیں، بس وہ دوسروں کو دیکھ کر کے باتیں کرنا ہے، دوسروں کو دیکھ کر کے جلنا ہے، دوسروں کو دیکھ کر کے حسد کرنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اسلامی بہنوں، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہر چیز کا بیان دیا ہے اور ہمیں ہر چیز کی تعلیم دی ہے۔ اگر اللہ نے کسی کو نعمت سے نوازا ہے تو آپ اس کی نعمت کو دیکھ کے شکر ادا کریں اور خوش ہو جائیں، اللہ تبارک و تعالی اس کی نعمت کو سلامت رکھے، اور دعا مانگیں۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی بھی آپ کو نعمت سے نوازے گا، اور آپ جب کسی کی نعمت کو دیکھ کر کے خوش ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالی آپ کے لیے بھی ایسی غیبی طریقے سے مدد فرمائے گا کہ پھر آپ بھی ایک دن ایسا آئے گا کہ آپ کو بھی اللہ تبارک و تعالی بہت ساری نعمتوں سے نوازے گا۔ اس لیے کسی کی بھی نعمت کو دیکھ کر کے آپ کو حسد نہیں کرنا ہے، کسی کے گھر کو دیکھ کر کے حسد نہیں کرنا ہے، کسی کے مال کو دیکھ کر کے حسد نہیں کرنا، کسی کی اولاد کو دیکھ کر حسد نہیں کرنا ہے، کسی کی صحت کو دیکھ کر حسد نہیں کرنا ہے، کسی کے مرتبے عہدے کو دیکھ کر کے آپ کو حسد نہیں کرنا ہے، کسی کے علم کو دیکھ کر کے آپ کو حسد نہیں کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ نے جس نعمت سے جسے نوازا ہے، آپ جو ہے دیکھ کر کے اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں، کہ جس حال میں بھی ہیں آپ اللہ کا شکر ادا کریں۔ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اللہ کا تم جتنا شکر ادا کرو گے اللہ تبارک و تعالی تمہیں اتنا ہی زیادہ عطا فرمائے گا۔ تو جتنی میں نے یہ 5 باتیں بتائی ہیں، ان میں سے آپ کو ہر بات پر عمل کرنا ہے۔ اللہ پاک آپ کو ہمیں سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی
توفیق عطا فرمائے، حسد سے جلن سے بچنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ نیچے کمنٹ میں آمین ضرور لکھ کے جائیے گا۔